اسماعیل جان ٹی وی دیکھنے والے معزز ناظرین گرامی کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو عالم اسلام کے سب سے معتبر اور مقدس شہروں مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ کی سلطنت سعودی عربیہ پر مبنی ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ آپ کو سعودی عرب کا منفرد اور دلچسپ معلومات سے آگاہ کروں، جو آپ کی تفریح کے ساتھ ساتھ علم میں اضافے کا سبب بھی ہو۔ لیکن فرینڈ، مزید آگے بڑھنے سے پہلے، اگر آپ نے اسماعیل جانی ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ دوستو، سعودی عرب عرب ممالک میں سب سے بڑا صحرائی ملک ہے، جبکہ ایشیا میں پانچواں اور دنیا میں 12ویں نمبر پر آنے والا ملک ہے۔ سعودی عرب کا 95% رقبہ صحرائی ہے، جو ریت کے ٹیلوں اور پہاڑوں پر مشتمل ہے۔ دوستو، سعودی عرب معیشت کے اعتبار سے 2018 تک مشرق وسطی میں سب سے بڑا اور دنیا میں 18ویں نمبر پر آنے والا ملک ہے۔ سعودی عرب کے 50 ملین افراد سے 50% لوگ 25 سال سے زائد عمر کے ہے۔ سعودی عرب 22,17,949 مربع کلومیٹر رقبے کے ساتھ دنیا میں 12ویں نمبر پر آنے والا بڑا ملک ہے۔ سعودی عرب 3,40,00,000 آبادی کے ساتھ دنیا میں 41ویں نمبر پر شمار ہوتا ہے۔ سعودی عرب کا سب سے بڑا شہر اور دارالحکومت ہونے کا اعزاز ریاض شہر کو حاصل ہے، جیسے ریاض بھی کہا جاتا ہے۔ سعودی عرب کا پرچم سبز رنگ پر مشتمل ہے، جس میں سفید رنگ سے تلوار اور کلمہ مبارکہ عربی رسم الخط میں لکھا گیا ہے۔ دوستو، سعودی عرب کی بڑی اور مشہور شہروں میں مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، ریاض، جدہ، طائف، دمام، الخبیر، اباحہ، الحبوب، الجبل، تبوک، الولا، نجران، حائل، جزان اور اخرج شامل ہے۔ سعودی عرب کا مکمل اور سرکاری نام کنگڈم آف سعودی عربیہ ہے۔ سعودی عرب میں خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا روضۃ المبارکہ مدینہ منورہ میں ہے۔ خانہ کعبہ کو حرم شریفین بھی کہا جاتا ہے، جو پوری دنیا میں سب سے بڑی عبادت گاہ ہے۔ اگر سعودی عرب کے مالی وقوع کی بات کی جائے تو اس کے مشرق میں متحدہ عرب امارات، مغرب میں بحر قلزم، شمال مشرق میں بحرین، قطر اور کویت، شمال میں عراق، شمال مغرب میں اردن، جنوب مشرق میں عمان، جنوب میں یمن شامل ہے۔ سعودی عرب پاکستان سے 2,505 کلومیٹر دور ہے۔ اگر آپ پاکستان سے سعودی عرب جانا چاہتے ہیں تو آپ کو کسی بھی شعبے میں بآسانی جاب مل سکتی ہے۔ دوستو، سعودی عرب میں نظام حکومت بادشاہت پر مبنی ہے۔ ملک میں کوئی بھی اونٹ کا نظام نہیں۔ ملک میں اسلامی قانون نافذ ہے۔ سعودی عرب میں قتل کا بدلہ قتل ہے، یا پر چوری کرنے والی کا ہاتھ کاٹ جاتے ہیں۔ دنیا کے سب سے بلند عمارت کنگڈم ٹاور ہے، جو سعودی عرب کی سرزمین پر واقع ہے۔ سعودی عرب کی صرف 20% آبادی ہی محنت مزدوری کرتے ہیں اور باقی 80% کام کرنے والے غیر ملکی ہے، جس میں زیادہ تعداد میں پاکستانی پشتون شامل ہے۔ سعودی عرب دنیا بھر میں سب سے بڑا صحرائی ملک ہے، جس میں کوئی دریا نہیں۔ سعودی عرب میں کام کرنے والے غیر ملکی باشندے 1,10,00,000 سے زائد ہے، جن میں پاکستانی 30,00,000، انڈین 28,00,000، مصری 22,00,000، یمنی 14,00,000 اور 12,00,000 سے زائد بنگالی شامل ہے۔
दुनिया भर में सबसे ज़ायद अभी जमजम और खजूर का इस्तेमाल सऊदी अरब में ही होता है। सऊदी अरब की आबादी 4 करोड़ जबकि मुल्क में कारों की तदाद 9 करोड़ से भी ज़ायद है। सऊदी अरब में 2200 से ज़ायद अकसाम के कारें बनाए जाते हैं। सऊदी अरब दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसमें इस्लाम के अलावा किसी भी दूसरे मज़हब की तबलीगात पर मुकम्मल पाबंदी है। सऊदी अरब में औरतों की तदाद मर्दों के लिहाज से दुगना ज़्यादा है। सऊदी अरब में हिजाब और बुरके पर सख्ती से अमल किया जाता है। दोस्तों, सऊदी अरब में तेल के बजाय साफ पानी ज़्यादा महंगा है। ऊंट सऊदी अरब का कौमी जानवर है और कौमी परिंदा पालकन है। सऊदी अरब में अमूमन 25 साल की उम्र में शादी करने का रिवाज है। सऊदी अरब में कोई भी झील या दरिया नहीं है। सऊदी अरब मौसम के एतबार से इंतहाई गर्म मुल्क है। मुल्क में बारिशों का सिलसिला बहुत कम है। सऊदी अरब पेट्रोलियम ज़खायर रखने वाला दुनिया का दूसरा और सबसे बड़ा बरामद कुनिंदा है। सऊदी अरब की मईशत बुनियादी तौर पर तेल पर मुनहसर है। 67% आमदनी तेल से हासिल होती है। सऊदी अरब के कुल GDP 1.994 ट्रिलियन डॉलर है जो दुनिया में 14वें नंबर पर आते हैं। सऊदी अरब की करेंसी को सऊदी रियाल कहा जाता है। 1 रियाल पाकिस्तानी 42 रुपये के बराबर है। हज्जाज सऊदी अरब का सबसे ज़्यादा आबादी रखने वाला इलाका है। सऊदी अरब के 80% लोग शहरों में आबाद है। तो दोस्तों, ये थे सऊदी अरब के बारे में कुछ दिलचस्प मालूमात। अगर वीडियो को पसंद आई हो तो इस्माइल जानी TV को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को बरवक्त मिल सके। और इंशाल्लाह।